बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उस्मान अली। वेलकम टू माय चैनल। और आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिन कंडीशंस की बुनियाद के ऊपर अगर खातून जाके अदालत से खुला लेती है, अदालत के ज़रिए अपनी मैरिज को डिसॉल्व करवाती है, तो किन सूरतों के अंदर जो है वो हक महर जो है वो अदा नहीं करना पड़ेगा। आज की वीडियो के अंदर हम इसी मौजू के ऊपर बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम बात करते चलें कि 2015 के अंदर फैमिली को जो लॉ हैं उनके अंदर जो अमेंडमेंट हुई उसके मुताबिक जो है, अगर कोई शख्स जो है, कोई खातून जो है वो अदालत से अगर खुला लेती है, तो खुला लेने की सूरत के अंदर अगर वो अपना हक महल ले चुकी है, तो उस सूरत के अंदर जो है वो 25% वापस करेगी। और अगर वो नहीं लिया हुआ है, तो उस सूरत के अंदर 50% उसको हक महर अपना छोड़ना पड़ेगा, जबकि 50% जो है वो हक महर जो है वो वसूल करने की हकदार है। उसके बाद जो है वो आला अदालतों की तकरीबन जो है वो इस वक्त जो है वो 18 के करीब जो है वो इस अमेंडमेंट के बाद जजमेंट्स आ चुकी हैं, जिसके अंदर हाई कोर्ट ने करार दिया है कि अगर खातून जो है वो अपनी आज़ादाना मर्जी के साथ जो है वो अपनी मैरिज को डिसॉल्व करवाती है, थ्रू खुला, अदालत के जरिए खुला लेती है, तो उस सूरत के अंदर सारे का सारा हक महर जो है वो उसको वापस करना पड़ेगा। और इसके अलावा फेडरल शरीयत कोर्ट ने जो है वो इसके ऊपर की भी जजमेंट इसके ऊपर मौजूद है, जिसके अंदर जो है वो फेडरल शरीयत कोर्ट ने करार दिया है कि अगर खातून जो है वो अदालत से खुला लेती है, तो उस सूरत के अंदर सारे का सारा हक महर जो है वो वापस करना पड़ेगा। लेकिन कानून के अंदर ये भी चीज़ आपको मैं क्लियर करता चलूँ कि दो रीजंस की वजह से जो है वो अदालत जो है वो के ज़रिए खुला जो है वो लाइबिलिटीज़ की वजह से खुला खातून जो है वो अदालत से ले सकती है, जिसके अंदर कुछ लाइबिलिटीज जो हैं वो जो अज़दवाजी लाइबिलिटीज हैं शादी के बाद, वो इम्पोज की गई हैं कुछ औरत के ऊपर कि उसने अपनी जिम्मेदारियों को अदा करना है। इसी तरह से कुछ जिम्मेदारियां जो है वो मर्द के ऊपर जो है वो इम्पोज की गई हैं, जो कि कानून ने, जो कि शरीयत ने इम्पोज की हैं। और इस सूरत के अंदर अगर खातून जो है वो अदालत से रजू करती है, बेशक मर्द उसके अंदर जो है वो अपनी तमाम लायबिलिटीज़ पूरी कर रहा है और ख़ातून अदालत से रजू करती है, तो उस सूरत के अंदर जो है ख़ातून को जो है वो अपना हक महर छोड़ना पड़ेगा। लेकिन अगर ख़ातून इस बुनियाद के ऊपर कोर्ट से रजू करती है कि मैं तो अपनी लायबिलिटीज़ पूरी कर रही थी, लेकिन जो मर्द के ऊपर लायबिलिटीज़ मौजूद थी, जो कि शरीयत ने, जो कि कानून ने बयान की हैं, लेकिन इसके बावजूद वो पूरी नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से मैं अदालत के अंदर जो है वो खुला लेने के लिए आई हूँ, तो उस सूरत के अंदर जो है जो हक महर है वो मर्द को जो है वो अदा करना पड़ेगा। और इसके अलावा जो है जब भी अदालत के अंदर खुला दायर किया जाता है, तो अदालत के अंदर जो मैरिज को डिसॉल्व करने के लिए वहाँ पे लिखा जाता है कि मैरिज जो है वो किस बुनियाद के ऊपर आप जो है वो डिसॉल्व करवाना चाह रहे हैं। अब इसके अंदर जो है वो बाज़ औक़ात जो है वो खातून जो है वो अदालत के अंदर केस फाइल करती है कि मेरा मर्द जो है वो मेरे ऊपर तशद्दुद करता है, लिहाजा अब मैं मज़ीद तशद्दुद बर्दाश्त नहीं कर सकती, लिहाजा मैं अदालत से खुला ले रही हूँ, मेरी मैरिज को डिसॉल्व कर दिया जाए। और इसके अंदर अमूमी तौर के ऊपर जो प्रैक्टिस है उसके अंदर होता क्या था कि जैसे मर्द आता, खातून आती थी और वो अपना बयान रिकॉर्ड कराती थी, अदालत जो है वो मैरिज को खुला की बुनियाद के ऊपर जो है वो डिसॉल्व कर देती थी और उसमें एक रूटीन में आर्डर जो है वो पास कर देती थी कि इतना हक महर जो है वो छोड़ना पड़ेगा। अब इसके ऊपर रिसेंटली भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई, जिसके अंदर जो है वो जस्टिस आयशा साहबा की जो है वो जजमेंट आई है। उन्होंने कहा कि जो अदालत का बुनियादी हक है कि जहाँ पर अदालत के अंदर इस्तदा की गई है खातून की तरफ से, अगर एक औरत जो है वो अदालत के अंदर इस बुनियाद के ऊपर खुला फाइल कर रही है कि मर्द उसके ऊपर तशद्दुद करता है, तो अदालत उसी फैक्ट्स को देखते हुए जो है वो फैसला करेगी, ना कि तमाम जो है वो खुला के केसेस का फैसला जो है वो एज़ खातून की तरफ से खुला की बेस के ऊपर कर दिया जाए। अब यहाँ पर जो है वो कुछ कंडीशंस ऐसी हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर अगर खातून अदालत से रजू करती है, तो उसकी सूरत के अंदर हक महर जो है वो वापस नहीं करना पड़ेगा। वो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं? इसमें आपको मैं बताता चलूँ कि अगर कोई जो हस्बैंड है वो पिछले जो है वो 4 साल से जो है वो लापता हो चुका है, उसका कोई अता पता नहीं है कि वो कहाँ पे है, कहाँ पे नहीं है, तो इस सूरत के अंदर भी जो है वो अगर खातून जो है वो इस बुनियाद के ऊपर अदालत से जाके केस फाइल करती है कि जनाब मैं इस वजह से जो है वो केस फाइल कर रही हूँ कि मेरा जो शौहर है वो 4 साल से उसका कोई अता पता नहीं है, उसकी मुकम्मल कोशिश की गई है कि उसका पता चल सके, पता नहीं वो जिंदा है या मर गया है, लिहाजा जो है वो मैरिज को जो है वो डिसॉल्व कर दिया जाए, तो इस सूरत के अंदर भी हक महर जो है वो वापस नहीं करना पड़ेगा।
اس کے علاوہ جو شوہر ہے اس کو کسی جرم کے اندر 7 سال کی سزا ہو چکی ہے، اور اس بنیاد کے اوپر جو ہے وہ عدالت کے اندر جو ہے وہ خاتون رجوع کرتی ہے کہ میں جو ہے وہ اپنی لائبلٹی پوری کر رہی تھی، لیکن جو شوہر ہے اس کو کسی جرم کے اندر 7 سال کی سزا ہو چکی ہے، وہ 7 سال تک جیل سے باہر نہیں آنے والا ہے، لہٰذا میں اس گراؤنڈ کے اوپر جو ہے وہ عدالت سے خلا کی ڈگری مانگ رہی ہوں، میرج کو ڈیزالو کروانا چاہ رہی ہوں، تو اس صورت کے اندر بھی جو حق مہر ہے وہ واپس نہیں کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ خاتون اگر یہ چیز ثابت کر دیتی ہے کہ جو شوہر ہے اس کا وہ پچھلے 2 سال سے مینٹیننس ادا نہیں کر رہا ہے، اس کا جو خرچہ نان و نفقہ ہے وہ ادا نہیں کر رہا ہے، تو اس صورت کے اندر بھی اگر وہ اس چیز کو پروف کر دیتی ہیں تو اس صورت کے اندر بھی جو حق مہر ہے وہ واپس نہیں کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ جو ہسبینڈ ہے اس کے اوپر جو ازواجی ذمہ داریاں اس کے اوپر ہیں ان کو وہ پچھلے 3 سال سے جو ہے وہ اس کو ادا نہیں کر رہا ہے، تو اس صورت کے اندر بھی جو ہے وہ جتنی بھی اگر خاتون عدالت سے خلا کی ڈگری مانگتی ہے اور اس بنیاد کے اوپر جو ہے وہ عدالت خلا گرانٹ کرتی ہے تو اس میں بھی حق مہر جو ہے وہ واپس نہیں کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اگر جو شوہر ہے وہ جنسی طور کے اوپر جو ہے وہ بیمار ہے اور اس کے کوئی چانسز بھی نہیں ہیں کہ وہ ریکور کر سکے گا، اور اس صورت کے اندر بھی جو ہے وہ اگر خاتون جو ہے وہ عدالت سے خلا کی ڈگری مانگتی ہے، میرج کو ڈیزالو کرواتی ہے، تو اس صورت کے اندر بھی جو ہے وہ حق مہر ادا نہیں کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اگر کوئی شوہر جو ہے وہ پچھلے 2 سال سے جو ہے وہ پاگل ہو چکا ہے، وہ اس کا جو ذہن ہے وہ کام نہیں کر رہا ہے، تو اس صورت کے اندر بھی جو ہے وہ عدالت سے اگر خاتون اس بنیاد کے اوپر خلا کی ڈگری کے لیے جاتی ہے تو جو میرا شوہر ہے وہ پاگل ہو چکا ہے، اس کا ذہنی توازن درست نہیں ہے، لہٰذا میں میرج کو ڈیزالو کروانا چاہتی ہوں، تو اس صورت کے اندر بھی حق مہر واپس نہیں کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اگر کوئی خاتون ہے جس کی جو شادی ہے وہ 16 سال سے پہلے ہو چکی ہے، اب تو خیر اس کے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹرکٹ ہے، پابندی موجود ہے، اس کے اوپر قانون موجود ہے اور اس کے اوپر کافی سختی ہے، لہٰذا اس کے اوپر ابھی تو بہت کم ایسے کیسز دیکھنے میں ملتے ہیں جہاں پر اس کا کوئی خاتون ہے، اس کا ولی جو ہے وہ اس کی 12 سال میں 14 سال کے اندر جو ہے وہ شادی کر دے، تو اگر جو ہے وہ انفیکٹ اگر ہوتی بھی ہے خاتون جو ہے وہ اس کی شادی جو ہے وہ اس کا ولی جو ہے وہ 13 سال کی عمر میں کر دیتا ہے، اور اس میں وہ 18 سال سے پہلے پہلے وہ اس کو چیلنج کر سکتی ہے کورٹ کے اندر، اور اس میں جو ہے وہ دعویٰ خیار البلوغ جو ہے وہ عدالت کے اندر دائر کیا جاتا ہے، جس کے اندر خاتون جو ہے وہ اس کے اوپر موقف رکھتی ہے کہ میں جو ہے وہ 13 سال کی تھی، اس وقت میرا ذہن پراپرلی میچور نہیں تھا، میرے والدین نے، میرے ولی نے میری شادی جو ہے وہ فلاں شخص کے ساتھ کر دی تھی، اب میں 17 سال کی ہو چکی ہوں، میں 16 سال کی ہو چکی ہوں، اب میرے اندر شعور ہو گیا ہے، میں اس کو کنٹینیو نہیں کرنا چاہتی، تو اس میں بھی جو ہے وہ عدالت جو ہے وہ اس کے اوپر میرج کو جو ہے وہ ڈیزالو کر دیتی ہے، اور یہ 18 سال سے پہلے پہلے جو ہے وہ یہ دعویٰ دائر کر سکتی ہے۔ 18 سال کے بعد اگر جا کے وہ اگر اس میرج کو کنٹینیو نہیں کرنا چاہتی تو وہ اس میں خلا کی بیس کے اوپر جو ہے وہ اس کو پھر کورٹ کے اندر چیلنج کرے گی، تاہم یہ جو دعویٰ خیار البلوغ ہے یہ اس کے اندر 18 سال سے پہلے ہی دائر کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو اگر شوہر ہے وہ خاتون کے اوپر تشدد کرتا ہے اور اس چیز کے تشدد کے واضح ثبوت اس کے پاس موجود ہیں، اس کے پاس میڈیکل موجود ہے، اس نے کوئی ایف آئی آر کروائی ہوئی ہے، تو اس کے اندر بھی جو ہے وہ اگر وہ پروف کر دیتی ہے کہ اس کا شوہر جو ہے وہ اس کے اوپر تشدد کرتا ہے اور اس وجہ سے وہ میرج کو ڈیزالو کر رہی ہے، تو اس صورت کے اندر بھی جو ہے وہ حق مہر جو ہے وہ نہیں چھوڑنا پڑے گا اور اس میں تمام حق مہر حاصل کرنے کی حقدار ہوگی۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر کوئی بھی ایسی جو ہے وہ کوئی بھی ایسی ریزن جو کہ محمدن لاء کے اندر جو ہے وہ ڈیفائن کی گئی ہے، مسلم لاء جو ہے وہ اس کو ڈیفائن کرتا ہے کہ یہ جو ایسی ریزن ہے اس کے اوپر جو ہے وہ خاتون جو ہے وہ اس شرعی طور کے اوپر، اسلامی طور کے اوپر جو ہے وہ کنارہ کش ہو سکتی ہے، اس سے میرج کو ڈیزالو کروا سکتی ہے، تو اس صورت کے اندر بھی اگر کوئی خاتون ہے وہ عدالت سے رجوع کرتی ہے اور اس کو پروو کرتی ہے تو اس صورت کے اندر بھی اگر میرج ڈیزالو ہوتی ہے تو اس صورت کے اندر بھی حق مہر جو ہے وہ ادا نہیں کرنا پڑے گا۔ ادروائز باقی تمام کیسز کے اندر اگر مرد جو ہے وہ رکھنا بھی چاہ رہا ہے یا وہ مرد ہے وہ اپنی تمام ذمہ داریاں پوری کر رہا ہے، خاتون جو ہے وہ نہیں رہنا چاہ رہی ہے، تو اس صورت کے اندر قانون کے اندر جو ہے جو مینشن ہے
کہ اگر حق مہر لے چکی ہے تو 25% واپس کرے گی، اگر نہیں لے چکی تو 50% واپس کرے گی۔ تاہم اس کے اوپر جو ہے وہ ہائی کورٹ کی ڈفرینٹ ججمنٹس آ چکی ہیں، تو کہ اپروکسیمیٹلی 18 کے قریب اس وقت جو ہے وہ میرے نالج میں ہے۔ تو اگر ان کی بنیاد کے اوپر بھی جو ہے وہ عدالت نے قرار دیا ہے کہ اگر خاتون اپنی آزادانہ مرضی کے ساتھ جو ہے وہ میرج کو ڈیزالو کرواتی ہے تو اس صورت کے اندر وہ حق مہر کی حقدار نہیں ہوگی۔ اس موضوع سے متعلقہ اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ۔